हजारों साल पहले नमरूद नाम के एक बादशाह की हुकूमत। मैं तुम्हारा खुदा हूँ, मेरी इबादत करो। कौम के मजहबी पेशवाओं ने बादशाह से शिकायत की। बादशाह, इस इब्राहिम को हमारे बुतों को तोड़ने के जुर्म की सजा दी जाए। बादशाह ने हजरत इब्राहिम से पूछा, इब्राहिम, ये कौन सा दीन है और किस खुदा पर ईमान लाने की तुम दावत देते हो? के जवाब में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा रब वो है जो जिंदगी देता है और मौत देता है। जिंदगी और मौत देना तो मेरे कंट्रोल में है। मैं जिसको चाहूं कत्ल कर दूं और जिसको चाहूं बख्श दूं। फिर उसने अपने इस दावे को साबित करने के लिए दो कैदी बुलवाए। उनमें से एक को कत्ल कर दिया और दूसरे को रिहा कर दिया और कहने लगा, देखो, जिसे मैंने छोड़ा है उसे मैंने जिंदगी दी है और जिसको मैंने कत्ल किया है उसे मैंने मौत दी है। कुछ देर बाद अपनी शर्मिंदगी मिटाने के लिए बोला, इब्राहिम, तुम्हें तो मैं बिल्कुल भी अनाज नहीं दूंगा। मेरे पास अनाज नहीं है। जाओ, अपने खुदा से जाकर अनाज मांगो। नमरूद को बहुत गुस्सा आया और वो आपे से बाहर हो गया। कौन खुदा? खुदा तो सिर्फ मैं हूँ। इंसानी तारीख में पूरी दुनिया पर बादशाहत करने वाले 4 बादशाहों में से एक ऐसा जालिम और जाबिर भी था। 800 साल उसकी उम्र थी। 400 साल अय्याशी की जिंदगी गुजारी। अपने आप को खुदा कहता था और जो उसे खुदा न माने उसे वो कत्ल करवा देता था। लोगों को मजबूर करके अपनी इबादत करवाता था। मैं तुम्हारा खुदा हूँ, मेरी इबादत करो। हजारों साल पहले नमरूद नाम के एक बादशाह की हुकूमत और उसकी बादशाहत का दारुल हुकूमत इराक का शहर बाबिल था। जहां हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हुए और हजरत इब्राहिम ने यहीं से दीन की तबलीग भी शुरू की। एक बार कहत साली हो गई, बारिशें रुक गईं, अनाज ख़त्म होने लगा, लोग मुश्किल में पड़ गए, हालात बद से बदतरीन होने लगे। ऐसे मुश्किल वक्त में नमरूद ने ये सियासत खेली कि गल्ले और अनाज के तमाम ज़खायर अपने पास कब्ज़े में ले लिए। लोग बड़े परेशान हुए। कुछ लोगों ने मशवरा दिया, बादशाह के पास चलो, थोड़ा खाना मांग लेते हैं, वरना तो हम ऐसे ही भूखे मर जाएंगे। अब जो कोई नमरूद के पास कुछ मांगने आता, नमरूद उससे पूछता, तुम्हारा खुदा कौन है? अगर वो ये कह देता, आप हमारे बादशाह भी हैं और हमारे खुदा भी, आप ही से सब उम्मीद है, तो नमरूद उसे गल्ला दे दिया करता। अगर वो इनकार कर देता तो वो नमरूद के इताब का शिकार हो जाता। इसी दौरान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नमरूद के सामने पेश किया गया। कौम के मजहबी पेशवाओं ने बादशाह से शिकायत की, बादशाह, इस इब्राहिम को हमारे बुतों को तोड़ने के जुर्म की सजा दी जाए। बादशाह ने हजरत इब्राहिम से पूछा, इब्राहिम, यह कौन सा दीन है और किस खुदा पर ईमान लाने की तुम दावत देते हो? के जवाब में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा खुदा वो है जो जिंदगी देता है और मौत देता है। बादशाह फौरन बोला, जिंदगी और मौत देना तो मेरे कंट्रोल में है। मैं जिसको चाहूं कत्ल कर दूं और जिसको चाहूं बख्श दूं। फिर उसने अपने इस दावे को साबित करने के लिए 2 कैदी बुलवाए। उनमें से एक को कत्ल कर दिया और दूसरे को रिहा कर दिया और कहने लगा, देखो, जिसे मैंने छोड़ा है उसे मैंने जिंदगी दी है और जिसको मैंने कत्ल किया है उसे मैंने मौत दी है। हजरत इब्राहिम ने ये सब देखकर फरमाया, मेरा रब सूरज को मशरक से निकालता है, तुम उसे मगरिब से निकाल कर दिखाओ। नाजरीन, हजरत इब्राहिम का ये वार ऐसा भरपूर था
کہ وہ ششدر رہ گیا اور اس سے کوئی جواب نہیں بن پایا، اور لاجواب ہونے کے علاوہ اس کے پاس کوئی چارہ باقی نہ رہا۔ کچھ دیر بعد اپنی شرمندگی مٹانے کے لیے بولا، ابراہیم، تمہیں تو میں بالکل بھی اناج نہیں دوں گا، میرے پاس اناج نہیں ہے، جاؤ اپنے خدا سے جا کر اناج مانگو۔ خیر، حضرت ابراہیم نمرود کے دربار سے نکل آئے اور گھر کی طرف چل پڑے۔ گھر کی طرف چلتے ہوئے راستے میں ایک ریت کا ٹیلا نظر آیا۔ حضرت ابراہیم نے گھر والوں کو خوش کرنے کے لیے اس ریت کے ایک ٹیلے سے ایک تھیلا بھر کر گھر لے آئے اور سو گئے۔ اللہ کی شان دیکھیے کہ آپ کی بیوی حضرت سارہ رضی اللہ عنہا نے تھیلا کھولا تو وہ آٹے سے بھرا ہوا نکلا۔ انہوں نے فوراً روٹیاں بنائیں اور آپ کو جگایا۔ روٹیاں دیکھ کر حضرت ابراہیم بولے، یہ کہاں سے آئیں؟ یہ اسی آٹے سے بنائی ہیں جو آپ تھیلے میں بھر کر لائے تھے۔ حضرت ابراہیم سمجھ گئے کہ اللہ پاک کی طرف سے ریت آٹے میں تبدیل ہو گئی ہے۔ اس پر اپنے رب کا شکر بجا لائے۔ الحمدللہ، اے اللہ تیرا شکر ہے مالک۔ نمرود کو بہت غصہ آیا اور وہ آپے سے باہر ہو گیا۔ نمرود نے حکم صادر کیا اور کہا، ابراہیم نے بغاوت کی ہے، اس کو قید کر لیا جائے اور اسے زندہ جلائے جانے کا انتظام کیا جائے۔ حضرت ابراہیم کو آگ میں ڈالنے کے لیے بادشاہ کے حکم کی تعمیل کی گئی اور بڑے پیمانے پر اس کی تیاری شروع کی گئی، اور اس کام کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے۔ لکڑیاں اور آتش گیر مادہ جمع کیا گیا۔ کئی عرصے تک اس آگ کو بھڑکایا گیا۔ جب اس کے شعلے آسمان سے باتیں کرنے لگے تو اس میں حضرت ابراہیم کو ڈال دیا گیا، لیکن خدا کی شان تھی، اس کی چاہت تھی کہ حضرت ابراہیم کے خلاف تدبیریں کرنے والے ناکام ہو گئے اور آگ حضرت ابراہیم کے لیے گل گلزار ہو گئے۔ وہاں پوری دنیا پر بادشاہت کرنے والے اور اپنے آپ کو خدا سمجھنے والے نمرود کا کیا بنا؟ اللہ پاک نے انسانی شکل میں ایک فرشتہ نمرود کے پاس بھیجا۔ فرشتے نے اس سے کہا، اے نمرود، تیرے خدا کا تیرے لیے پیغام ہے کہ تو مجھ پر ایمان لے آ، میں تیری بادشاہت برقرار رکھوں گا۔ کہاں خدا؟ خدا تو صرف میں ہوں۔ ناظرین، فرشتے نے دوسری اور پھر تیسری بار پھر اپنی بات کو دہرایا، مگر پھر بھی نمرود نے انکار کر دیا۔ نمرود کی اس سرکشی کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ پاک کی طرف سے مچھروں کی فوج نمرود اور اس کے لشکر پر مسلط کر دی گئی، جس نے لشکر کے تمام افراد کا گوشت کھا کر سارا خون پی لیا اور ان کی صرف ہڈیاں باقی رہیں۔ مچھر اتنے زیادہ تھے کہ سورج چھپ گیا اور سورج کی روشنی بالکل ختم ہو گئی۔ نمرود یہ ہولناک منظر دیکھ رہا تھا مگر کچھ کر نہیں پا رہا تھا۔ اس کے بعد اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ ایک مچھر نمرود کے ناک کے راستے سے اس کے دماغ میں گھس گیا اور مغز کھانا شروع کر دیا۔ درد کی شدت سے نمرود پاگل ہونے لگا اور اس نے اپنی تکلیف ختم کرنے کے لیے سر پر ڈنڈے لگوانا شروع کر دیے۔ اور خدا کی قدرت کہ جب سر پر ڈنڈا لگتا، جوتا پڑتا، مچھر کاٹنا چھوڑ دیتا، اور جب ڈنڈا یا جوتا نہ پڑتا تو وہ مچھر پھر سے کاٹنا شروع کر دیتا۔ کیفیت یہاں تک پہنچ چکی تھی کہ جو شخص بھی نمرود کے سر پر زوردار چپت لگاتا وہ اس کا ہمدرد کہلایا جاتا۔ اب یہ اس کے دربار کا ادب کہلایا جانے لگا۔ یوں ڈنڈے پڑتے پڑتے اور چپت لگتے لگتے 400 سال گزر گئے۔ اندازہ لگائیے، 400 سال تک اللہ کا عذاب نمرود پر جاری رہا اور نمرود جوتوں سے پٹتا رہا۔ آخرکار اسی ذلت کے ساتھ وہ واصل جہنم ہوا۔ ایسی ہی مزید انفارمیٹیو اور ریسرچ بیسڈ ویڈیوز کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ، والسلام علیکم۔